السلام علیکم آئی یوٹیوب فیملی، امید کرتے ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، میں بھی خیر خیریت سے ہوں۔ آج ہم آئے ہیں یہ قصہ خوانی ریسٹورینٹ میں، ابھی اب دیکھتے ہیں یہ، اس کو دیکھیں باہر سے کتنا خوبصورت ہے، اندر چلتے ہیں ان کا کھانا ٹیسٹ کرتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں، میری ویڈیو کو ضرور لائک کرنا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ خدا حافظ۔